जी, ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शहाब करनी है। I-95 टेलीविज़न स्टूडियो वाशिंगटन से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा जो प्रोमो है, जो फ्लायर है, इसके ऊपर लिखा हुआ है रोल ऑफ मिलिट्री सेक्रेटरीज़ एंड एडीसीज़ इन पाकिस्तान आर सिविलियन प्राइम मिनिस्टर हॉस्टेजेस। तो आप देख रहे हैं इमेजेस भी, और मैं कुछ और इमेजेस भी दिखाऊंगा कि ये पिछले 75 साल में ये कब से हिस्ट्री शुरू हुई। मेरे कहने का मकसद ये है कि कोई भी जो डेवलप्ड या डेवलपिंग पार्लियामेंट्री सिस्टम होते हैं या डेमोक्रेसीज होती हैं, चाहे वो प्रेसिडेंशियल सिस्टम अमेरिका में हो, ब्रिटेन में हो, या इंडिया में हो, श्रीलंका में हो, बांग्लादेश में हो, आपको ऐसी चीज़ें नज़र नहीं आती कि जो हमारे सिविलियन स्टेक होल्डर होते हैं, जो प्राइम मिनिस्टर्स होते हैं, वो एक तरह से हॉस्टेज होते हैं। इन लोगों के हाथों जो यूनिफ़ॉर्म में आपको इनके साथ हर वक़्त नज़र आते हैं एक्टिवली। और चीज़ है कि जो कैबिनेट की जो मीटिंग्स होती हैं, अब ये बताइए कि कैबिनेट मीटिंग्स के अंदर वुज़रा का होना या नेशनल सिक्योरिटी के जो हमारे टॉप हायरार्की है, चीफ ऑफ स्टाफ्स हैं, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ है, वहाँ तक तो समझ में आता है। लेकिन ये जो हर वक़्त हर मीटिंग में एडीसीज़ की शक्ल में और मिलिट्री सेक्रेटरीज़ की शक्ल में, ख़ासकर जो हमारा मिलिट्री विंग है आर्मी का, उसके यूनिफ़ॉर्म ऑफ़िसर्स 75 साल से नज़र आते हैं इन मीटिंग्स में या इन लोगों के साथ, तो फिर एक यही इम्प्रेशन और इमेज बनता है कि हमारे जो सिविलियन स्टेक होल्डर्स हैं, वो एक तरह से हॉस्टेज है। और ये जो यूनिफ़ॉर्म्ड ऑफ़िसर्स हैं, जो अब रिसेंटली सुनने में आया है, तो इसको हम कड़ियों को जोड़ते हैं कि ये एक तरह से ईव्सड्रॉपिंग कर रहे होते हैं पिंडी बॉयज़ के लिए। और जो भी इवन कैबिनेट मीटिंग में जो बातें हो रही हैं, वो भी कोई सीक्रेट या नहीं हो सकता नेशनल उसमें। और क्या इन जूनियर ऑफिसर्स ने, यानी कि ये कैप्टन रैंक के होते हैं एडीसीज जो हैं, मिलिट्री सेक्रेटरी ज़्यादा ज़्यादा ब्रिगेडियर लेवल के, क्या इन्होंने ओथ उठाया हुआ है सीक्रेसी का कि ये जो मीटिंग्स होती हैं, जो वहाँ डिस्कशन होते हैं, वहाँ जो रेजोल्यूशन होते हैं और जो नेशनल सिक्योरिटी को डील करते हैं इश्यूज को, क्या ये अंडर ओथ होते हैं कि ये आगे जाके शेयर नहीं करेंगे? क्या इनके ऊपर जो हमारा गवर्नमेंट ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है वो अप्लाई होता है कि नहीं होता? तो ये बड़ा एक इंट्रिगिंग सवाल है, इसीलिए मैंने इस एपिसोड का नाम जो है वो रखा कि एन इंट्रिगिंग एपिसोड। यही वजह थी, तो शुरू करते हैं। अगेन मैं स्क्रीन पे लेना चाहूँगा जहाँ से ये शुरू हुआ। मोहम्मद अली जिन्ना, फाउंडर ऑफ पाकिस्तान, 1947। क्या देख रहे हैं? हर तरफ 3 लोग हैं, तीनों यूनिफ़ॉर्म के अंदर हैं। तो यानी ये जिन्ना साहब से ये एपिसोड शुरू होता है, और एक नहीफ सा इंसान जिससे ठीक से चला भी नहीं जाता है, बस सो फ्रेजाइल, 3 यूनिफ़ॉर्म्ड ऑफ़िसर्स के नरगे में कहीं जा रहा है बेचारा जो है। और उनकी जो भी मीटिंग्स वगैरह हैं उसके अंदर दे वर ऑल पार्ट ऑफ इट। आगे चलते हैं, देखिएगा आप, जिन्ना साहब के बाद जो है वो एक और तस्वीर दिखाता हूँ। हमारे प्राइम मिनिस्टर पहले लियाकत अली खान साहब किनके नरगे में हैं? सारे यूनिफ़ॉर्म ऑफ़िसर्स जो हैं, मतलब ये कहीं और आपको, मैंने जैसे अर्ज़ किया पहले, नज़र नहीं आएगा ये सब जो है। तो लियाकत अली खान की बॉडी लैंग्वेज देखिए, ऐसे लग रहा है कि इनकिसारी में कि भई बहुत ही कोई बड़ा काम कर रहे हैं उन यूनिफ़ॉर्म के लोगों के आगे जो है। और आगे चलते हैं, जो हमारे पहले सिविलियन मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर सीएमएलए, जो चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर बन के आए थे, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, हादसाती तौर पे और हादसे की वजह से 1971 में के डाउनफॉल के बाद जब पाकिस्तान टूटा था, अगेन द सीएमएलए इन द सिविलियन ड्रेस इज ऑल सराउंडेड बाय यूनिफॉर्म ऑफिसर्स। एक सफेद वर्दी में नजर आ रहा है मुझे जो नेवी साइड से एडीसी होगा, बाकी तो सारे मिलिट्री ऑफिसर्स हैं। आगे भी 1 2 3 4, ये हमारे उस वक्त जो ज़ियाउल हक साहब थे, जो बाद में फिर हमारे मुतलक़ इनान हुक्मरान बने 11 साल तक, वो उनके साथ नज़र आ रहे हैं। अगेन दिस ब्लडी सिविलियन सीएमएलए और ब्लडी सिविलियन प्राइम मिनिस्टर was surrounded by some holy cows in uniform। तो पता नहीं क्या मज़ाक, क्या कह सकते हैं। उसके बाद चेंज आता है, फिर देखिए, बीबी बिकेम द बेनज़ीर भुट्टो बिकेम प्राइम मिनिस्टर एट अ वेरी यंग एज, अगेन सराउंडेड बाय यूनिफॉर्म्ड ऑफिसर्स।
اور ان کی بھی سراؤنڈیڈ، ناٹ اونلی سراؤنڈیڈ، جرنی کے اندر، میٹنگز کے اندر یہ یونیفارم اے ڈی سیز اور ملٹری سیکٹری جو ہے وہ بیٹھے رہتے ہیں. پورا پرائم منسٹر کا کنٹرول جو ہے ایک طرح سے وہ ایم ایس کے یعنی ملٹری سیکٹری کے ہاتھ میں ہوتا ہے. بھائی کس سے ملیں گے، کیا نہیں ملنا چاہیے، اور وہ ساری رپورٹ جو ہے وہ پنڈی بوائز کو دیتے ہیں. تو اگین our prime ministers have been hostages for almost 70+ years. پتہ نہیں اس کو ہم ایک مذاق کہیں گے، بنانا ریپبلک کہیں گے، کیا کہیں گے. میں یہ ٹرمز جو ہے وہ اپنے آڈینس کے اوپر چھوڑتا ہوں. اب بی بی کے بعد آ جائیے جناب، یہ ہمارے ایک اور میاں نواز شریف صاحب، سویلین پرائم منسٹر، آل سراؤنڈیڈ ٹو ٹو ٹو، ہینڈ ٹو ہینڈ، ہینڈ ان ہینڈ with a uniform military secretary. تو اگین آئی ایم شیور کہ یو آر آل کنیکٹنگ دا ڈاٹس اور سمجھ رہے ہیں میری بات کو کہ یہ کیا مذاق ہو رہا تھا، ہو رہا ہے اب تک. تازہ ترین جس کی وجہ سے یہ چیز پولرائز ہوئی، اگین اندر سویلین پرائم منسٹر عمران خان سراؤنڈیڈ بائی دی یونیفارم آفیسرس. ٹھیک ہے وہ ایک ایئر فورس کا ہے ونگ جو لگے ہوئے ہیں اس کو وہ ہے، لیکن اگین دا ملٹری آن دی ادر سائڈ بائی دی اے ڈی سی اور ایم ایس. تو اگین ہی واز آلسو ہاسٹیج کہ بھائی 24/7 انڈر ویجیلنس ہے کیبنٹ میٹنگز کے اندر. آئی ایم شیور یہ کوئی ایسی کوئی کلاسیفائڈ سیکرٹ انفارمیشن نہیں ہے، ہر چیز اویلیبل ہے. وہ آپٹکس جو ہے وہ آپ گوگل کیجئے، مل جائیں گے کہ کیبنٹ منسٹر میں یونیفارم ملٹری کے آفیسرز بیٹھے ہوئے، چاہے وہ اے ڈی سی ہے یا ایم ایس ہے یا ڈپٹی ایم ایس ہے. تو میرا سوال پھر وہیں آ گیا کہ بھائی ان لوگوں کا کیا کام ہے پالیسی میکنگ پروسیس سے؟ وائی دے آر پارٹ آف دا کیبنٹ میٹنگ سٹنگ ود الیکٹڈ پرائم منسٹر جو سویلینز ہیں؟ کبھی کسی نے سوچا اس بارے میں؟ کوئی لاز ہیں؟ کسی نے آواز اٹھائی ہے؟ واٹ اے شیم، واٹ بفون کائنڈ آف نیشن دیٹ وی آر، کہ ہم جو باتیں کرنے کی ہوتی ہیں وہ ہم کرتے نہیں. یہ سب باٹم بیسڈ لائنز ہیں. ہم چھوٹے چھوٹے ایشوز کے اوپر صبح سے شام تک سوشل میڈیا پہ بحث کرتے رہتے ہیں، ایک دوسرے کو خراب کرتے ہیں سویلینز کو. کبھی ہم نے سوچا، کبھی آواز اٹھائی، کبھی اس گوشے کے اوپر جو ہے وہ سوچا ہے کہ بھئی واٹ از دس؟ تو اگر میں یہ کہتا ہوں کہ یہ ہمارے سویلین الیکٹڈ سو کالڈ ڈیسیشن میکر اس ملک کے، نیوکلیر ملک کے، جب 23 کروڑ کے اوپر جا رہا ہے، وہ ہاسٹیجز رہیں اور ہیں آج بھی ان ملٹری آفیسرس کے. بٹ اگین سننے کو ملتا ہے دیز بلڈی سویلینز. آئی ڈونٹ نو ہو آر دوز بلڈی پیپل. بڑا سخت میرا ایکسپریشن ہو جائے گا، مطلب بلڈی وہ لوگ ہوتے ہیں جو بلڈ بہاتے ہیں. اور 75 سال میں جن لوگوں نے بلڈ بہایا ہے مختلف بہانوں سے، پراکسی وارز کے اندر، مرسنری آرمی کے طور پہ، تو I don't know, I mean you guys seems to be bloody, not the civilian bloody rulers. تو یہ تو بڑا ڈکشنری کو اگر آپ کھول کے دیکھیے کہ بلڈی کون ہوتا ہے، بلڈی وہ جو ہے تو خون بہایا جنہوں نے. تو آپ لوگوں نے تو بہانے بہانے سے جنگیں اور پراکسی وار لڑی ہیں بگ پاورز کے ہاتھوں. تو یو آر دا ون ہو آر بلڈی یونیفارم پیپل. جو سب سے بڑا ہمارا ایکسپینس آئٹم ہے اس وقت ڈیفنس کا پاکستان کا، غریب لوگوں کے جو پور جو لوگ ہیں ہمارے، ان کے جو ڈیولپمنٹ بجٹس ہوتے ہیں وہ سب ایلوکیشن اور اپروپریشن میں جاتے ہیں آپ کے پرکس اینڈ پریولیجز کے لیے. کوئی احسان نہیں کر رہے، ٹھیک ہے، ہر ملک کی ایک فوج ہوتی ہے اور ہمیں فخر ہے اپنے فوجیوں کے اوپر جو 6-6.5 لاکھ گراؤنڈ کے اوپر ہیں، جو شہادتیں دیتے ہیں، جو فرنٹ لائن پہ لڑتے ہیں. لیکن ہاؤ اباؤٹ دوز 190+ اسٹار آفیسرز جو ان کی پرکس اینڈ پریولیجز ہیں؟ کیا ان کی پروڈکٹیوٹی، کیا ریٹ آف ریٹرن ROI جس کو ہم کہتے ہیں آپ لوگ دیتے ہیں؟ اگر آپ کے پرکس اینڈ پریولیجز کو دیکھا جائے اس کے عوض where is the productivity of these star officers؟ تو ہم جیسا غریب ملک جو ڈیفالٹ ہونے کے قریب ہے، we cannot afford these star officers, 190+ star general with all the کہنا چاہیے کہ بھائی شان و شوکت اور آپ کے جو پرکس اینڈ پریولیجز، اور پوسٹ ریٹائرمنٹ کے بعد جو پینشن کا بل ہے، جو آپ کے پرکس کا بل ہے، وہ یہ غریب لوگ جیل دے رہے ہیں اپنے ٹیکس. نہ ان کے پاس تعلیم ہے، نہ ہاسپٹلز ہیں، نہ روڈز ہیں، نہ انفراسٹرکچر ہے. آپ سلامت رہیے، لیکن سلامت کے ساتھ ساتھ اسٹیٹ کی، ریاست کی اور عوام کی سلامتی بھی ضروری ہے. تو بس یہ میں کچھ آپ کو آپٹکس دکھانا چاہ رہا تھا تاکہ آپ جیسے باشعور لوگ جو دیکھتے ہیں، جو صلاحیت رکھتے ہیں ڈاٹس کو کنیکٹ کرنے کی،
وہ ڈاٹس کو کنیکٹ کرے کہ پچھلے 75 سال سے یہ مذاق ہو رہا ہے، اب تک جاری ہے، کب تک جاری رہے گا؟ جو ملک ترقی کرنے والے ہوتے ہیں، جو آگے کی طرف دیکھتے ہیں، وے فارورڈ، وہ یہ سب چیزیں افورڈ نہیں کرتے. اور سب سے پہلی چیز ہوتی ہے کہ ہم اپنی بیماریوں کو ڈسکس کریں. اونلی دین وی کین کیور اوور ڈیزیز، اور یہ سب سے بڑی بیماری ہے. تو آج 2023 کا پہلا دن، 1 جنوری، میں نے کہا کہ ہم اس نوٹ سے شروع کرتے ہیں کہ اپنی بیماریوں کی تشخیص کریں، اس کو ڈسکس کریں، اور دین وی کین کیور those diseases, then we can cure the sufferings of our nation, of our people, and then we can have the way forward. اس کے علاوہ کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے. میں آج کے جو سویلین رولرز ہیں ان کو بھی، اور جو پنڈی بوائز ہیں ان کو بھی کہتا ہوں، دیر از نو شارٹ کٹ. یہ بینڈ ایڈ کہ جو آپ لوگ بینڈ ایڈ لگانے کے چکر میں ہیں، اکنامکلی، سوشلی، پولیٹیکلی، اٹس ناٹ گوئنگ ٹو ورک. وی آر آن اے ڈیزاسٹر کورس، ڈیزاسٹر اینڈ کلیکٹیو سوسائڈ کے پیتھ کے اوپر ہے. تو ابھی بھی وقت ہے، ہوش کے ناخن لیجئے، ڈاٹس کو کنیکٹ کیجئے، اور وہ کام کیجئے جو ہماری ریاست اور قوم کو آگے لے جا سکتا ہے، جہاں ہم فخر کر کے سر اٹھا کے چل سکتے ہیں امنگ دی کمیٹی آف دا نیشنز. بس مجھے اتنا ہی کہنا تھا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے. تھینک یو.